دنیا میں لوگ کہتے تھے آنکھوں کی روشنی ٹھیک نہیں ہوتی، کان ٹھیک نہیں ہوتے، دماغ تو ٹھیک ہوتا ہی نہیں۔ بولے ایک بار دماغ گڑبڑ ہوا، پارکنسن ہوا، الزائمر ہوا، ڈیمنسیا ہوا، نیند اڑی، ایپیلیپسی آئی، دورے پڑے، نہیں ٹھیک ہو گئے۔ میں کل ہی دیکھ رہا تھا، پچھلی بار آیا تھا تو یہاں ایک یش بالک تھا، کیا نام تھا؟ یش، 20 سال سے دورے پڑ رہے تھے، 20 ورس سے دورے پڑ رہے تھے یش مرگی کے۔ اب یہ تو میرے پاس تو ایسے لاکھوں ایگزامپل ہیں۔ کل بھی ایک بالک ملا، روپیش، چورو سے آیا تھا، یہ پتنجلی یوگ پیٹھ میں، بولے دورے پڑ رہے تھے سوامی جی بچپن سے بچے کو۔ پھر ایک دوسری بیٹی آئی، اس نے بھی اپنی بیٹی کا کچھ نام بتایا تھا، اس کی بیٹی کے دورے پڑنے بند ہو گئے۔ بولے سوامی جی مجھے تو اتنا ڈرا دیا تھا، اور بعد میں بولے تمہاری بچی مینٹلی ریٹائرڈ جیسی ہو جائے گی، اتنی دوائیاں اس کو دینی پڑیں گی، دورے تو رک جائیں گی، اس نے بند کر دیا۔ پھر سن تھراپی کیا جو ڈاکٹر نیرج جی بتاتے ہیں، ابھی دیکھو یہاں چل رہی ہے، سینگی لگوا رہے ہیں، باقی وات موکشن کر رہے ہیں، رکت موکشن کر رہے ہیں، جن کو بھی زیادہ اٹک گیا ہو، کہیں ہاتھ اٹک گیا، کہیں کندھا، کہیں کمر، کہیں، تو آرام آرام سے ایک ایک کر کے ادھر آ جانا۔ یہ وات موکشن، رکت موکشن بڑا زبردست ہوتا ہے، سب اندر کی گندگی نکال دیتے۔ دوسرا آیا سنیل ساہو، بولے سوام جی ہیپیٹائٹس تھا، ایک بار ہوا نیگیٹو کر لیا، پھر دوسری بار ہو گیا، پتنی کو ہو گیا، پھر مجھے ہو گیا، جو بھی ہوا۔ پھر تیسری آئی شیوانی جوشی، بولے سوام جی میں نے تو کوئی دوائی نہیں لیا، آپ بولتے ہو سسٹو گریٹ کاچنار ودھی بادی کا، ناری سدھا، ناری کانتی آدی، میں نے تو یہ بھی نہیں لیا، دس مول بھی نہیں پیا، خالی پرانایم کیا آپ نے کہا تھا، دو مہینے پرانایم ڈٹ کے کرو، میں نے ایک ایک گھنٹہ کپال بھاتی کیا، پی سی او ڈی ٹھیک ہو گیا۔ پی سی او ڈی سے لیڈیز کو داڑھی مونچھ آ جاتے ہیں، ان کو پیریڈ گڑبڑ ہو جاتا ہے، ماں نہیں بن پاتی ہیں، بہت دقت ہوتی ہے، کپال بھاتی، انلوم ولوم کرو۔